बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डीडीपी एनालिटिका। 2 रोज़ पहले अमेरिका में उनके इंटेलिजेंस रिपोर्ट जो कंपाइल की गई वो कांग्रेस को पेश की गई, कांग्रेस की इंटेलिजेंस कमेटी को, और उसमें कहा गया कि भारत के लीडर नरेंद्र मोदी जब तक ये हुकूमत में हैं या ये वहाँ के मामला चला रहे हैं तो इस बात का खदशा है कि पाकिस्तान के खिलाफ भारत एक बड़ी फौजी कार्रवाई कर सकता है। उसके बारे में उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान की तरफ से कोई इश्तियाल अंगेजी होती है या इश्तियाल अंगेजी हुई नहीं मगर भारत समझता है कि इश्तियाल अंगेजी है, तो दोनों सूरतों में पाकिस्तान के खिलाफ ताकत का इस्तेमाल किया जा सकता है। ये ज़्यादा इस चीज़ की पॉसिबिलिटी मौजूद है क्योंकि मोदी साहब वहाँ पे मौजूद हैं और ये हम सब जानते हैं कि मोदी आरएसएस की पैदावार हैं और उसी की वजह से उनकी सोच जो है वो तशद्दुद की तरफ माइल है, जंग की तरफ माइल है, और मोदी गालिबन इन चीज़ों के अलावा बहुत कुछ सोच नहीं सकते। उसमें जंग जो है वो जब ये नज़र आए उनको कि शायद वो यहाँ पे जंग में कामयाबी हासिल कर सकते हैं तो उनका हौसला बुलंद होता है, लेकिन जिधर ये नज़र आए कि मुंह की पड़ेगी तो उधर वो ज़रूर ये कहते हैं कि जंग मसले का हल नहीं, जैसे चाइना को पीछे कहते रहे हैं बड़े अरसे से कि जंग मसले का हल नहीं, लेकिन ये पाकिस्तान की तरफ ये बात नहीं करते। लिहाजा पाकिस्तान को भी अपना पंच तैयार रखना चाहिए क्योंकि जो ज़बान कोई समझता है उसको उसी ज़बान में समझाना ज़रूरी है। अब ये चीज़ जो असेसमेंट दी इसमें यह भी कहा गया कि एक ऑल आउट वॉर यानी दोनों मुल्कों की बाकायदा बहुत बड़ी जंग जो है वो शायद उसकी पॉसिबिलिटी नहीं है, ख़ासतौर पे 2021 में तो बिल्कुल नहीं है, लेकिन ये हो सकता है कि अगले 5 सालों में ये कहीं ऐसी नौबत आ जाए कि जंग हो। अब ये हम सब जानते हैं कि आखिर ये 5 साल आ गए, उससे पहले 72 साल भी तो गुजरे हैं, तो जंगें 3 हुई और आज भी जंग का ख़तरा मौजूद है, हम भी महसूस करते हैं। और उसकी बुनियादी वजह यही है कि कश्मीर का मसला जिसकी बुनियाद पे आज दिन तक 3 जंगें भारत और पाकिस्तान के दरमियान हुई वो हल नहीं हुआ। और जब मसला जो तनाज़ा है, जो बुनियाद है जंग की, अगर वो हल नहीं होता तो फिर आप लाजमी बात है कि ये खतरात के बारे में बात करेंगे, खतरात तो रहेंगे, लेकिन इसमें देखने की बात यह है कि ये बड़े मुल्क सिर्फ इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स तैयार करके बता देते हैं कि ये जंग का खतरा है। इनकी मुनाफकत इनको ये नहीं सोचने देती कि आखिर जंग का खतरा खत्म कराने के लिए उन्होंने क्या किया। सिर्फ ये कह देना कि जी बातचीत करें, लड़े नहीं, तो उससे तो मामला हल नहीं होते, बल्कि इन बड़े मुल्कों ने मामलात को खराब करने में ज्यादा रोल अदा किया है। अपने मुफादात के लिए ये इंसाफ का साथ देने की बजाय बेइंसाफी को प्रमोट करते हैं। यहां पे जंग का खतरा, एक तो हम ये कहते ही हैं कि जनाब कश्मीर का मसला हल नहीं हुआ, लेकिन मोदी के दौर में आके कश्मीर का मसला हल तो होना क्या था, मजीद बिगड़ा। और ये अगस्त 2019 में जो इन्होंने कदम उठाया जिसमें इन्होंने उसको एक यूनियन टेरिटरी डिक्लेयर करके कश्मीर को अपने अंदर जम किया, कश्मीर की थोड़ी बहुत जो आज़ादाना हैसियत थी उसको ख़त्म कर दिया, और सबसे बुरी चीज़ कश्मीरी कल्चर को बर्बाद करने के लिए, वहाँ की आबादी का तनासब बदलने के लिए शहरियत का कानून बदल दिया। आज लोग भारत में रहने वाले लोग अपनी जेबों में कश्मीरियत की शहरियत के, कश्मीर की शहरियत के अपने पर्चे उठाए फिर रहे हैं, वहाँ की यूनिवर्सिटियों में दाखिले ले रहे हैं, वहाँ के दफ्तरों में नौकरियां ले रहे हैं, कश्मीरी बेचारा दाएं बाएं देख रहा है कि उसको कोई उसका पुरसाने हाल कोई नहीं। अब ये कम अज कम बड़े मुल्क जंग तो चले, एक बड़ा मरहला है कि उसको ख़त्म कराने के लिए शायद बड़ी कोशिश करनी पड़े, लेकिन जो आज वहाँ पे ज़्यादती हो रही है, जो आज वहाँ पे कश्मीरियों के ऊपर जुल्म हो रहा है, हर दूसरे चौथे दिन वहाँ पे मावरा अदालत कई लोग मारे जाते हैं, क्या ये बंद कराना उनकी जिम्मेदारी नहीं है? ये इखलाकी जिम्मेदारी है दुनिया के अदारों की भी, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस की भी, और अक़वाम मुत्तहिदा की, अमेरिका की। ये जो मुल्क अपने आप को सुपर पावर कहते हैं वो किस काम की सुपर पावर है अगर वो दुनिया में इंसाफ नहीं कायम कर सकते? तो पहली बात तो यह है कि कश्मीरियों की जिंदगी जो अजीरन की हुई है भारत ने, वो ठीक होनी चाहिए। जंग के खतरात में सबसे पहला मसला तो यही है। दूसरी तरफ बात यह है कि इन बड़े मुल्कों ने जो मुनाफकत की जिससे जंग के खतरात बढ़े, वो ये था कि भारत में
ایک اسٹریٹجی انہوں نے بنائی کہ پاکستان کو ہم نے آئسولیٹ کرنا ہے، دنیا کو کہنا ہے پاکستان ٹیررزم کراتا ہے، چنانچہ انہوں نے یہ فالس فلیگ آپریشن کرنے شروع کیے، جس کے لیے وہ پاکستانیوں کو استعمال کرتے ہیں، اور پاکستانی بیچارے جہاد کے نام پہ جہاں سے مرضی ان کو پکڑ لیں، ان کو افغانستان کی جیلوں سے لے کے افغانستان میں جہاد کے نام پہ جو گئے ہوئے ان سے پکڑ کے انڈیا پہنچا کے ان سے کام کروا دیا۔ پٹھان کوٹ کا واقعہ ہوا، پھر اڑی کا واقعہ ہوا۔ اس وقت تک نریندر مودی نعرے ضرور لگاتا تھا کہ پاکستان کو سبق سکھا دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، لیکن کیا کچھ نہیں۔ اڑی کے بعد عوام کا جب دباؤ بہت آیا، پریشر آیا کہ جی آپ نے کہا تھا پاکستان کو ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، تو آپ نے کیا کچھ نہیں، تو پاکستان کے سائڈ سے بھی وہ سمجھتے ہوئے کہ اس کا بھی ایک ریئیکشن ہوگا، انہوں نے ایک فیک جعلی اس زمانے میں جیسے وہ سرجیکل سٹرائک کا نام دیتے تھے، وہ ایک فراڈ سا کہیں سرجیکل سٹرائک کا ڈرامہ رچا کے جنگلوں میں اپنے، اور اس کی ایک ویڈیو بنا کے تو اپنے عوام کو گولی دے کے چپ کرا دی۔ خرابی آ کے ہوئی ہے جب پلوامہ کا واقعہ ہوا ہے۔ اب جب پلوامہ کا واقعہ ہوتا ہے تو اس وقت بھی وہی مودی صاحب نے کیا کہ ادھر واقعہ ہوا، کوئی تحقیقات نہیں، کوئی شواہد نہیں، کوئی ثبوت نہیں، الزام پاکستان پہ لگایا، فیصلہ خود ہی کر دیا حکومت پاکستان پہ کہ جی یہ ملوث ہیں، اور خود ہی فیصلہ کر دیا کہ جی ہم بدلہ لیں گے۔ وہاں سب سے بڑی خرابی جو ہوئی وہ انٹرنیشنل کمیونٹی نے کی، جو پہلے دن ہی پومپیو صاحب جو اس وقت تھے، جان پومپیو وہاں پہ امریکہ میں ان کے سیکرٹری ڈیفنس، انہوں نے اسٹیٹمنٹ دے دی انڈیا ریٹینز دی رائٹ ٹو ریٹیلیٹ، یعنی انڈیا کو حق حاصل ہے کہ وہ پاکستان کے اوپر چڑھ دوڑے۔ یہی کام آسٹریلیا نے کیا، یہی کام فرانس نے کیا۔ جب آپ انصاف دینے کی بجائے آپ بھارت سے آپ ثبوت نہیں مانگتے، شواہد نہیں مانگتے، آپ کنونس نہیں ہوتے کہ یہ کام کس نے کیا ہے، لیکن آپ فتویٰ دے دیتے ہیں کہ چونکہ بھارت نے کہہ دیا کہ یہ پاکستان نے کیا لہذا بالکل بھارت کو حق حاصل ہے۔ یہ وہ چیز تھی، یہ وہ منافقت تھی، یہ وہ شیطانیت تھی جو کہ آپ نے بھارت کو ایک کھلی چھٹی دی، اجازت دی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ بھارت نے جب بالاکوٹ کی طرف اٹیک کیا تو ان ممالک نے چپ سادھی، اور قطعاً انہوں نے کسی نے اس چیز کو، اس کے اوپر کنڈمنیشن نہیں کی، بھارت کو کی مذمت نہیں کی کہ آپ نے یہ کام غلط کیا ہے، بلکہ الٹا پاکستان کے اوپر دباؤ آنا شروع ہوا ان ملکوں سے کہ بس جو ہونا تھا ہو گیا، باپ ریٹیلیٹ نہ کریں، بھارت کا غصہ تھا نکل گیا۔ یہ تو اللہ کی مہربانی ہے کہ جہاز وہاں گئے، لیکن جب پاکستانی ایئر فورس کا ریئیکشن آیا تو یہ وہاں پہ اپنے بام جنگل میں پھینک کے بھاگے، وہ چند درخت اور ایک کبا غالباً یا 2 کبے مارے گئے تھے، تو وہ تو اللہ نے بڑا اچھا کیا کیونکہ ایئر فورس ہماری وقت پہ ریئیکٹ کر گئی، اور پھر آپ نے ان کے 2 جہاز بھی گرائے، ابھی نندن بھی پکڑا۔ لیکن انٹرنیشنل کمیونٹی نے اس معاملے میں پاکستان کو دباؤ میں لانے کی کوشش کی تھی کہ آپ ریٹیلیٹ نہ کریں۔ پاکستان نے کہہ دیا تھا کہ ہم سوچیں گے نہیں، ریٹیلیشن ہوگی، سو ہوئی۔ اب چیز یہ ہے کہ ایک طرف بھارت کو آپ شے دے دیتے ہیں کہ اگر یہاں پہ پاکستان کی طرف سے کچھ ہوتا ہے، بھئی پاکستان کی طرف سے ہوگا تو ثبوت تو آئے گا نا، صرف یہ کہ بھارت خود کچھ کرے، پٹاخہ چلائے اور کہہ دے جی پاکستان نے کیا، تو پھر یہ تو بات نہیں مانی جا سکتی۔ چنانچہ یہ ایک منافقت کا یہ پہلو تھا کہ آپ نے پہلے بھارت کے ساتھ یہ نیو نارمل کریٹ کر دیا، اس کو کہا جی آپ کر دوڑیں، آپ کا حق ہے، وہ انہوں نے کر دیا، اور پھر اب یہ کہتے ہیں کہ جی کوئی ایسی اشتعال انگیزی، بھارت تو جب اس کی ضرورت ہوگی اس طرح کا کام کرے گا۔ یہ انٹرنیشنل کمیونٹی کا کام یہ تھا کہ بھارت کی یہ مکاری، پاکستان بار بار کہتا ہے کہ یہ ہمیں کوئی ثبوت نہیں دیتے، فالس فلیگ آپریشن کرتے ہیں، تو اس کی تحقیق تو ہونی چاہیے۔ خالی یہ کہہ دینے سے کہ جنگ کا خطرہ ہے، میں نہیں سمجھتا کہ کوئی مقصد حاصل ہو سکتا ہے۔ اگر دنیا کے بڑے ملک اور سارے یہ سمجھتے ہیں کہ 2 ایٹمی قوتیں، ان میں اگر جنگ ہوتی ہے تو پوری دنیا کے امن کو خطرہ ہوگا، نقصان ہوگا، تو پھر میرا یہ خیال ہے کہ ان کو زیادہ گہرائی میں جانا ہوگا، اور اس مسئلے کو حل کرانے کے لیے 2 کام، ایک طرف تو یہ کہ فالس فلیگ آپریشنز کی تحقیقات ہونی چاہیے، دوسری طرف یہ کہ کشمیر کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے پہلا قدم یہ کہ کشمیر کے اندر سے بھارتی جارحیت ختم کرائی جائے، وہاں کے لوگوں کو امن اور سکون دیا جائے، ہیومن رائٹ وائلیشنز ختم کرائی جائے، اور دوسرا یہ کہ سیریس کوشش کی جائے تاکہ وہاں پہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق، کشمیری عوام کی اپنی خواہشات کے مطابق مسئلہ کشمیر کو حل کیا جائے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔